ये मकाम इश्क है क्या
رب جو مقام عشق رکھا یا رب یہ مقام عشق ہے کیا گودیدہ دل گودیدہ دل گودیدہ دل گودیدہ دل گودیدہ دل یا رب یہ مقام عشق ہے کیا گودیدہ دل کا کام نہیں گودیدہ دل تسکین ہے اور تسکین نہیں آرام اور آسان آرام ہے اور آرام تسکین اور تسکین تکلیف توجہ فرمائے تکلیف توجہ فرمائے
تکلیف توجہ فرمائے تکلیف توجہ فرمائے تکلیف توجہ فرمائے تکلیف توجہ فرمائے آواز شکست دل ہی تو ہے آواز شکست دل ہی تو آواز شکست آواز شکست دل ہی تو ہے آواز شکست جان شکست دل تو ہے آواز شکست جان اللہ اگر توفیق ملے انسان کے بس کام میدان بہت مل آس ہے محبت آئی صحیح محبت آئی صحیح عرفان محبت آئی اگر توفیق ملے انسان کے بس کا کام انسان کے بس کا کام نہیں اللہ اگر توفیق بس میں جانا میں آنا ہے آنا ہے جو بس میں جانا میں بندا خود کو بندا دان خود کو توڑ کے آیا اندار خود کو توڑ کے آیا آنا چلا والا آنا آنا ہے جو بس میں جانا میں بندار خود کو توڑ کے آ بندار خود کو توڑ کے آ بندار خود کو توڑ کے آ بندار خود کو توڑ کے آ
Thank you.